نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ورفعنا لك ذكرك صدق الله العظيم فإن من جودك الدنيا ودرتها ومن علومك علم اللوح والقلم يا من يشفع عند حضرة طه اشفع لنا يا أوجه الشفعاء نظرت إلى بلاد الله جمعا كخردلة على حكم اتصال مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم خالق كائنات جل جلاله وأمن والاه كبهت احسان ہے امیر المجاہدین رحمت اللہ تعالی علیہ کی خصوصی توجہات ہیں کہ وقت کا سب سے بڑا شیخ الحدیث کس انداز میں میرے امیر کے لیے اظہار خیال کر رہا تھا یہ میرے رب کا کرم ہے مصطفیٰ جان رحمت کی نظر عنایت ہے تو جب ہم گرفتار تھے اور ہمیں مذاکرات کے لیے بلایا گیا یہ وہ باتیں ہوتی ہیں یہ وہ لمحات ہوتے ہیں جو کبھی بھلائی نہیں جاتی خوشامت کے طور پر نہیں تحدیث نعمت کے طور پر بتائی جاتی ہیں ہمیں نہیں معلوم تھا ہمارے امیر اس وقت تشریف لائے میں نے فیضی صاحب سے کہا ہماری کوئی ملاقات نہیں تھی میں نے کہا ابھی آپ سنیے گا ہمارے امیر آ کے کیا کہتے ہیں باخدا میں مبالغہ نہیں کر رہا میں نے ان سے کہا ہے چار منٹ ہوں تو آپ یہاں کھڑے ہو جائیے گا میں اس بات کو مبالغے کے انداز میں نہیں مختصر انداز میں کہتا ہوں میں نے کہا آپ سنیے گا وہ آ کر کیا کہتے ہیں میرے رب کا یہ کرم ہے میرے امیر کی یہ نظر ہے انہوں نے آ کر میرے امیر نے سعد حسین رضوی نے یہ کہا بات سنو پہلی بات یہ کہی یہ شورا کے ممبر گواہ ہیں آپ نے یہ کہا میں ناموس رسالت پر کبھی سمجھوتا نہیں کر سکتا میں پوری زندگی جیل میں رہنے کے لیے تیار ہوں میں صرف دو باتیں عرض کرنا چاہتا ہوں اگر واقعی آپ دشمنان اسلام سے انتقام لینا چاہتے ہیں ان شہداء کے لہو سے وفا کرنا چاہتے ہیں اور قرآن و سنت کو سینے میں بسانا چاہتے ہیں اور دشمنان اسلام کے وار کو ناکام بنانا چاہتے ہیں جوش خطابت میں نہیں حقیقت کے پیرائے میں صرف اتنا عرض کرتا ہوں کہ اپنے اندر سیاسی شعور بیدار کر لیجئے یہ سیاسی شعور کیا ہے رسول اللہ کی آنکھوں کی رسول اللہ علیہ الصلات والسلام کے قلب اطہر کی ٹھنڈک ہے جب یہ سیاسی شعور بیدار ہو جائے گا اس کا مطلب جانتے ہیں کیا ہے اس کا مطلب دین تخت پہ آ جائے گا حضور علیہ الصلات والسلام کا نظام آ جائے گا ہر ایک امام سے ہر ایک شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والے کو بڑے ادب سے بڑے احترام سے کسی سے الجھنا نہیں ہے کسی پر تنقید نہیں کرنی دست بستک کہنا ہے بھائی ہمارا مقابلہ دشمنان اسلام سے ہے دشمنان اسلام نے یہ کہا قادیانیوں کو غیر مسلم قرار دیا گیا اسمبلی کی وجہ سے کہا ہم خربوں ڈالر لگا دیں گے بہت پیسہ خرچ کر دیں گے صوفی ازم متعارف کروا دیں گے اور لوگوں سے سیاسی شعور دور کر دیں گے الجھ کے نہیں بڑے حسین انداز میں اصلاح کے انداز میں دست بستک کہنا ہے آؤ نہ رسول اللہ کے دین کو تخت پہ لانے کے لیے سیاسی شعور بیدار کر لو وہ قوم کبھی کامیاب نہیں ہوتی جو اپنے محسن کو فراموش کر دے آج کیا ہمیں اپنے آپ پر فخر نہیں ہوتا جہاں ناموس رسالت کی بات آتی ہے پوری دنیا پکار کے کہتی ہے سعد حسین رضوی کیا کہہ رہا ہے یہ میرے رب کا فضل ہے اور اب میرا وقت بھی پورا ہے دوسری بات یہ ہے
کہ شرم و حیا زیور اسلام ہے. جہاں قرآن کے اندر نماز کی بات آئی، زکاة کی بات آئی، وَأَقِيمُ الصَّلَاةَ وَآتُ الزَّكَاةَ، خطاب جو ہے وہ جمع مذکر کا سیگا، اس کے اندر مؤنث شامل ہے، لیکن شرم و حیا ایسا زیور ہے، جہاں شرم و حیا کی بات آئی تو فرمایا قُلْ لِلْمُؤْمِنِينَ يَغُدُّوا مِنْ أَبْصَارِهِمْ. یہاں بات مکمل نہیں ہوئی، اگلی آیت میں کیا فرمایا وَقُلْ لِلْمُؤْمِنَاتِ يَغْضُضْنَ مِنْ أَبْصَارِهِنَّ. شرم و حیا زیور اسلام ہے. حل حیا لا یأتی الا بخیر، یہ حیا یہ خیر ہی لاتی ہے، اور شرم و حیا اپنے اندر بیدار کر کے عملی میدان میں آ جائیے. میرے امیر المجاہدین نے کیا کہا تھا؟ فرمایا اس آنکھ نے کبھی حرام نہیں دیکھا، تو میری بات سن کر وہ نوجوان شرمندہ ہو گئے تھے. میرے امیر کا عرس ہمیں یہی کہتا ہے عملی میدان میں آگے آ جائیں اور پکار کے کہیں انہیں جانا.